میں ہم سب جمع ہیں اور خوبصورت اجتماع ہے. حضور کا میلاد ہم منا رہے ہیں تو نعرہ لگا رہا ہے سب کے سب. ذرا ایک ہاتھ بلند کر کے آواز آ جائے سرکار کی آمد. اس طرح نہیں ہو رہا, اس کی بھی آواز ذرا بہت ضروری ہے. آپ اٹھا کے ذرا سرکار کی آمد زور کے ساتھ آواز آ جائے سرکار کی آمد. اسی زور کے ساتھ ضرور کے بعد صدا آنی چاہیے اور محبت کے ساتھ آواز ہے تو
अपनी हाजिर से बता रहा हूँ, हजूर का मिलाद हम मना रहे हैं और वो तराना जो ईद का शरीफ में हम पढ़ते हैं, जब जी